شیخ سعدی کے گلستان شیخ وہ اشعار پڑھیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم جناب سفیر کی گفتگو سماعت کریں گے. محمد عادل آپ سے مخاطب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس میں من محمد عادل است، من باشندہ میوات ہستم، از ملک ہندوستان تعلق می دارم. عمر من 12 سال است، من می خانم از لستان سعدی. آنکس کے بدینار و درہم خیر میں اندوخت، وہ شخص جس نے دینار اور درہم کے بدلے نیکی جمع نہیں کی، سر عاقبت اندر سر دینار اور درہم کر آخرکار جان دینار اور درہم کی فکر میں گوا دی. خواہی متمتع شوی از نعمت دنیا، اگر تو نفع اٹھانا چاہتا ہے دنیا کی نعمت سے، مخلوق پر رحم کر جیسا کہ رحم کیا اللہ نے تجھ پر. عرب گوید جد ولا تمن لأن الفائدة إليك عائدة، یعنی ببخش و منت منع کے نفع عابتو بازمی گردد. عرب کہتا ہے سخاوت کر اور احسان مت جدا کہ اس کا نفع تیری طرف لوٹنے والا ہے، یعنی بخشش کر اور احسان مت جدا کہ اس کا نفع تیری طرف لوٹنے والا ہے. درخت کرم ہر کجا بیخ کرد، سخاوت کے درخت نے جس جگہ بھی جڑ پکڑ لی، گزشت از پلک شاخ و بالائے او، گزر گئی آسمان سے اس کی ٹہنی اور بلندی. گر امید داری کزو برخوری، اگر تو امید رکھتا ہے کہ سخاوت کے درخت کا پھل کھائے، بمنت منع ربر پائے ہو، احسان جتا کر اس کی جڑ پر آرامت چلا. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بہت عمدہ جناب محمد عادل سلام.